बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ये शाम का वक्त था जब मेरी बीवी थकी थकी सी घर में दाखिल हुई। उसके चेहरे को देखकर ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था कि वो सख्त परेशान थी, मगर उसकी परेशानी की वजह क्या थी, इससे मैं नावाकिफ़ था। मैंने उससे पूछने की कोशिश की, रक्षंदा क्या बात है, तुम्हारा चेहरा क्यों उतरा है? उसने कोई जवाब नहीं दिया, सीधा किचन में चली गई। हल्का सा खाना खाया और फिर कमरे में सोने चली गई। मैं उसे नोट कर रहा था, लेकिन ये देखकर मुझे सख्त हैरत हुई थी कि कमरे में जाते वक्त उसने कमरे का दरवाज़ा अंदर से कुंडी लगाकर बंद कर दिया था ताकि मैं कमरे के अंदर न जा सकूं। ये देखकर मुझे सख्त हैरत हुई थी। आज तक मेरी बीवी ने ऐसा रवैया मेरे साथ नहीं अपनाया था। आज ऐसा क्या हो गया कि वो मुझे ये तेवर दिखाने लगी? वैसे भी 3 महीने बाद तो हमारी औलाद पैदा होने वाली थी। मेरी बीवी औलाद की खबर मिलने के बाद से बहुत खुश थी, मगर अब उसका रवैया अजीब हो गया था। उसने मुझसे ये भी कहा कि मैं आपसे बात नहीं करना चाहती। वो हाफिज़ कुरान थी, शौहर के हुकूक से बखूबी वाकिफ़ थी, मगर बावजूद इसके उसने मुझसे कोई बात नहीं की थी। आज उसकी परेशानी कुछ अलग सी थी। वो हर परेशानी का जिक्र मुझसे कर दिया करती थी, मगर आज जब मैं दरवाजे पर गया, उससे दरवाज़ा खोलने को कहा, उसकी रोती सी आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। कहने लगी, जलाल यहाँ से चले जाएं, मुझे फ़िलहाल आपसे कोई बात नहीं करनी, मैं सख्त परेशान हूँ। मेरी परेशानी की वजह बहुत अजीब है, आपको बता भी नहीं सकती। ये सुनकर मुझे हैरत का सख्त झटका लगा था। आखिर ऐसी कौन सी बात थी जो वो मुझे भी नहीं बता सकती थी? इस बात पर मैं सख्त हैरान भी था, मुझे बुरा भी लग रहा था, मगर मैंने दिल में फ़ैसला कर लिया कि मैं उससे कुछ नहीं पूछूंगा। औरतों की आदत होती है कि उनसे कुछ न पूछा जाए तो वो खुद ही अपने आप बात बता देती हैं। मैं बस उस लम्हे का इंतज़ार कर रहा था कि कब मेरी बीवी मुझे खुद ही सच्चाई बताएगी, मगर वो दिन नहीं आया। सुबह से शाम, शाम से रात हो गई, मेरी बीवी ने लब नहीं खोले। उसकी परेशानी थी कि बढ़ती जा रही थी, यहाँ तक कि उसकी आंखों से आंसू रवा हो गए। अगले दिन ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के बाद वो मुसल्ले पर बैठ गई, रो रो कर अल्लाह से दुआ करने लगी, ऐ मेरे मालिक, मुझे माफ़ कर दे। वो दुआएं करती तो मेरा दिल हौलता। पता नहीं वो क्या कह रही थी, उससे ऐसी क्या ख़ता हो गई थी कि जिसकी वो बार बार माफ़िया मांग रही थी, मगर मैं था कि समझने से कासिर था। उससे बात पूछता तो वो नज़रअंदाज कर देती, बस अल्लाह के सामने रोए जाती, ऐ मेरे रब, मुझे माफ़ कर दे, मुझे माफ़ कर दे, मैं बर्बाद हो जाऊंगी। वो ये बातें कहती तो मेरा दिल हौलता कि आखिर ऐसी क्या बात हो गई है। मेरी बीवी तो हाफिज़ कुरान थी, उसने ज़िंदगी सारी शरीयत के मुताबिक गुजारी थी। कम अज़ कम मेरे सामने तो वो ऐसी ही थी, नमाज पढ़ती, रोज़े रखती, अमल में कोई कमी नहीं छोड़ती थी। मगर अब जबकि वो माँ बनने वाली थी तो वो इस कदर परेशान थी कि उसे परेशान देखकर मुझे लगता कि वो दुनिया की सबसे बड़ी मुसीबत में फंसने वाली है, जिसका कोई हल नहीं होगा। खैर, मैंने सोचा कि औरतों के वैसे भी बहुत परेशानियों वाले मामलात होते हैं, वो ज़िंदगी का आधा हिस्सा तो रोते हुए गुजार देती हैं। मैं अपने काम पर ध्यान देना चाहता था, प्यार को बढ़ाना चाहता था। मैंने उसके रोने धोने को तो नज़रअंदाज कर दिया, मगर जो बात सच हो वो छुपती तो नहीं है। कबूतर की आंखें बंद करने से कौन सा बिल्ली अपना इरादा बदल देती है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। अगले दिन जब मैं घर आया तो घर के बाहर एक एम्बुलेंस खड़ी थी। एम्बुलेंस को देखकर मैं हैरान रह गया था। हमारे घर में तो सभी सेहतमंद थे, कोई इतना बीमार नहीं था कि घर पर एम्बुलेंस आ जाती। घर पे एम्बुलेंस आने का मतलब यही था कि कोई ना कोई गड़बड़ है। मेरे जहन में पहला नाम मेरी अम्मा का आया। मैं जैसे ही कमरे की तरफ बढ़ा, मेरे रोंगटे खड़े हो गए ये देखकर कि मेरे घर में मेरी अम्मा, बहनें सभी रो रहे थे। सबने मुझे बताया कि रक्षंदा को अचानक अस्पताल ले जाना पड़ा है, क्योंकि गर्मी की वजह से उसकी नाक से नक्सीर फूट पड़ी थी। खून की शदीद कमी हो जाती
इसी लिए अचानक अस्पताल लेकर जाना पड़ा। ये बात सुनकर मेरे हाथ पांव फूल गए थे। मैं रक्षंदा से बेपनाह मोहब्बत करता था। आज वो अस्पताल पहुंच गई, मेरे लिए ये बहुत बड़ी मुसीबत थी। मैं अपने खर्चे के बारे में सोचने लगा कि मैं पैसे कैसे खर्च करूंगा अपनी बीवी के इलाज पर। मैं तो सरकारी क्लर्क था, मेरी तनख्वाह 15-20 हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं थी। इतने में अचानक इतना बड़ा खर्चा खुल जाना, पता नहीं क्या होगा। अल्लाह तवक्कल पर मैं घर से निकल पड़ा। एम्बुलेंस तो दूर जा चुकी थी। मेरी बीवी का भाई भी उसके साथ अस्पताल गया था, जबकि मेरे घर से कोई नहीं गया था, इसीलिए मुझे आगे की कोई इत्तला न थी। अस्पताल पहुंचकर मैंने देखा तो मेरी सास भी वहां खड़ी थीं। इसका मतलब ये कि मेरी बीवी के घर वालों को इस मामले का इल्म था, लेकिन मेरे घर वालों को कुछ पता न था। मुझे अपनी बीवी पर गुस्सा आने लगा कि बजाय अपने ससुरालियों को एतमाद में लेने के उसने अपने मायके वालों को ही बुला लिया। लेकिन अभी मैं उससे बात नहीं कर सकता था। मुझे तो ये भी नहीं पता था कि मेरी बीवी को दरअसल हुआ क्या है। मैंने अपने ब्रदर निस्बती से पूछा कि क्या बात है भाई, मैं नौकरी पर था, ये मामला हो गया, मुझे बता दें कि मेरी बेगम के साथ क्या मामला पेश आया। उसने कहा कोई बात नहीं है जनाब, आप फिक्र नहीं करें। मुझे उसका चेहरा देखकर लग रहा था कि वो भी मुझसे कोई बात छुपा रहा है, मगर मैं तो बाल की खाल उतारने वाला आदमी था। मैंने उससे कहा कि मुझे उस रूम का बता दे जहां मेरी बीवी को रखा गया है। उसने घबराते हुए मुझे कमरा नंबर 15 का बताया। मैं कमरा नंबर 15 में गया तो ये देखकर हैरान रह गया कि वो कमरा तो सच्चा बच्चा का था। इसका मतलब हमारा मेहमान 2 महीने बाद आने वाला था, वो आज ही आ रहा था। मेरे जहन में सवालात उठने लगे। अगर ऐसी बात थी तो मेरी बीवी कम से कम मुझे तो बताती, मैंने दिल में सोचा। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उसने मुझे ये बात नहीं बताई, जबकि 2-3 दिन से वो सख्त परेशान भी थी। मेरी बीवी का भाई कहने लगा कि आप मेरी बहन पर गुस्सा मत कीजिएगा, वो फ़िलहाल बहुत परेशानी में है। जबकि माँ बनते हुए तो औरतें बहुत खुश होती हैं, उनके जहन में बस आने वाले बच्चे के ख्यालात होते हैं, वो उसके बारे में सोचती हैं, अपनी ममता के रंग दिखाती हैं। लेकिन मेरी बीवी ने तो रोना धोना मचा रखा था। मैं समझ नहीं पा रहा था कि उसे किस चीज़ की परेशानी है। अभी मेरी बीवी का केस होने में 1 घंटे का वक्त बाकी था। मैंने सोचा कि मैं जाकर उससे बात कर लूँगा, तसल्ली दूंगा और बहाने बहाने में उसकी परेशानी की वजह भी पूछ लूँगा। तभी मैं लेबर रूम के अंदर चला गया, मगर मेरी बीवी ने मुझसे मिलने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि वो फ़िलहाल मुझसे मिलना नहीं चाहती। ये सुनकर मुझे गुस्सा आया, मगर उसकी हालत उस वक्त नाजुक थी। मैं उस पर किसी भी किस्म का दबाव नहीं डालना चाहता था, लेकिन मैंने नर्स से दरख्वास्त की कि वो मुझे एक बार मेरी बीवी को देखने की इजाज़त दे दे। मैं उसे देखकर सुकून में आ जाऊंगा कि वो खुश भी है या नहीं। नर्स वैसे तो मेरी बात शायद ना मानती। मैंने उसके हाथ पर 5,000 रुपये रख दिए। उसने कहा कि ठीक है, आप दूसरी तरफ से आकर अपनी बीवी को देख लीजिए, मैं खिड़की के अंदर से पर्दा हटा दूंगी। आप उल्टी सिमत से आएंगे तो उसे देख पाएंगे, क्योंकि अगर सीधी सिमत से आते उसने देख लिया तो खामखा वो शोर करेगी। इस वक्त मरीज़ा का ब्लड प्रेशर हाई हो गया तो उसे कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए आप एहतियात करें। मैंने ये बात समझ ली थी। आप एहतियात करें, मैंने ये बात समझ ली थी। मैं दूसरी तरफ से घूमकर आया और खिड़की से अंदर झांक कर देखा। मैंने देखा मेरी बीवी अभी तक रो रही थी। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। उसे देखकर मैं तड़प कर रह गया। समझ नहीं पाया कि मैं क्या करूं जिससे उसकी तकलीफ़ कम हो जाए, लेकिन वो थी मुझे कोई बात नहीं बताना चाहती थी। लेकिन मैंने एक चीज़ और देखी थी जो काफ़ी परेशान कुन थी। उसके चेहरे का रंग सर्द पड़ गया था और ऐसे लग रहा था कि उसकी ज़ुबान सूज गई हो। हालांकि उसका मुंह बंद था, लेकिन इसके बावजूद उसका मुंह सूजा हुआ और फूला हुआ लगता था। उसे यूं देखकर मैं तो बस सोचता ही रह गया, क्योंकि मैं उससे कोई बात नहीं कर सकता था। खैर, काफ़ी चीज़ें सोचने समझने के बाद जब मैं वहाँ से पलटा, मेरी अम्मा भी अस्पताल पहुँच चुकी थीं। वो भी परेशान खड़ी थी, पाती कि मेरी बहू ने मुझसे इतनी बड़ी बात कैसे छुपा ली। वो अकेले डॉक्टर के पास जाती रही। उसने मुझे एक बार भी नहीं बताया कि कोई परेशानी है। अभी मुझे पता चला है कि हमारे घर तो आज ही
ہمارا نیا مہمان آنے والا ہے، میں اس کے لیے خوش ہوں، تم بھی اپنی بیوی کو اس خطا کے لیے معاف کر دو۔ اماں کے کہنے سے پہلے ہی میرا دل نرم ہو چکا تھا۔ بہرحال آدھا گھنٹہ انتظار کرنے کے بعد ہمیں نرس نے خوشخبری سنائی کہ ہمارے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے، لیکن وہ نرس یہ خبر سنا کر چلی گئی۔ وہ اگلے دروازے سے باہر نکل گئی۔ میں اس کمرے کی طرف جانے لگا جہاں پر میری بیوی کو داخل کیا گیا تھا، مگر اس کمرے میں پہنچ کر مجھے سخت مایوسی ہوئی کیونکہ وہ کمرہ تو اندر سے بند تھا۔ میں نے دروازہ بجایا، اندر سے کوئی جواب نہیں آیا۔ میں نے ہسپتال کے اسٹاف کو بتایا کہ یہاں میری بیوی تھی، دروازہ اندر سے بند ہو گیا ہے، اس کا پتہ نہیں چل رہا۔ ہسپتال اندر سے بند ہو گیا ہے، اس کا پتہ نہیں چل رہا۔ ہسپتال کے اسٹاف نے مجھے جو خبر سنائی میرے لیے ہوش اڑا دینے والی تھی۔ انہوں نے کہا آپ کی بیوی نے تو یہاں پر داخلے کے بعد ہم سے کوئی علاج نہیں کروایا، وہ دوسرے ہسپتال منتقل کر دی گئی تھیں۔ ان کی شدید خواہش تھی کہ بچے کی پیدائش کے بعد وہ اپنا کوئی علاج یہاں نہیں کروائیں گی، اسی لیے اپنے بچے کے ساتھ فوراً ہی انہیں دوسرے ہسپتال شفٹ کر دیا گیا ہے۔ یہ بات پتہ چلنا تھی کہ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ مجھے اب اپنی بیوی پر حقیقتاً غصہ آنے لگا۔ ایسے لگتا تھا وہ مجھے میری اولاد سے محروم کرنا چاہتی ہے۔ میں نے کسی سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ میری اماں بھی سوال پوچھ رہی تھیں کہ بہو کہاں گئی۔ میں اپنے پوتے سے ملنا چاہتی ہوں، مگر بہو تو پوتے کو لے کر ہسپتال سے غائب ہی ہو گئی۔ اس بات نے جہاں مجھے پریشان کیا، وہیں میرے ذہن میں ہزاروں جیسے تیسے کر کے اس پرائیویٹ ہسپتال میں پہنچا جس کا پتہ مجھے ان لوگوں نے دیا تھا۔ وہاں جا کر مجھ پر مزید انکشافات کی بارش ہونے لگی۔ مجھے پتہ چلا کہ میری بیوی نہ صرف یہاں آنے کے بعد اس نے مجھ سے ملنے سے انکار کر دیا ہے، بلکہ وہ اپنا سارا خرچہ بھی خود اٹھا رہی ہے۔ میرے سسرال والے اس سارے بچے کا خرچہ اٹھا رہے تھے، لیکن وہ ایسا کیوں کرتے تھے مجھے اس کی کچھ سمجھ نہ تھی۔ میں اب اپنی بیوی سے مل بھی نہیں سکتا تھا۔ یہ بات اماں کو بتائی تو کہنے لگیں، یہ لوگ بھی اسی معاشرے اور محلے میں رہتے ہیں، ہم ان کے گھر جائیں گے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہمارا وارث ہماری اولاد لے کر ہمارا خون وہ ہم سے دور کر دیں۔ میں تو انہیں ایسے نہیں بخشوں گی۔ تمہاری وہ بیوی ہے بیٹا، تمہارا دل نرم ہوگا، میرے لیے تو وہ بہو ہے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اس کے پاس ہماری نسل ہے، ہم اسے جانے نہ دیں گے۔ اماں کا لہجہ سخت تھا۔ میں نے بھی عقل کے ناخن لیے، جانتا تھا کہ اگلے دن ان کے گھر جا کر سارے معاملات ویسے بھی طے ہو جائیں گے، اس لیے بہتر تھا کہ ابھی صبر اور عقل سے کام لیا جائے۔ میں نے اپنی اماں کی بات مان لی تھی۔ میں نے بازار سے کچھ تازہ پھل اور بسکٹ وغیرہ خریدے، اپنی بیوی کے گھر کی طرف چل پڑا تھا۔ پتہ نہیں کیوں میرے دل میں انجانے اندیشے تھے۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے میرا کوئی خوف سچ ثابت ہونے والا ہو، مگر اماں کے سامنے میں اپنے خدشات کا اظہار نہیں کر رہا تھا۔ جب ہم لوگ وہاں پہنچے تو گھر پہنچ کر بیٹا ہونے کے باوجود گھر کی فضا پر چھائی سوگواری کو دیکھ کر میرا ماتھا ٹھنکا تھا، مگر میں نے کسی سے کوئی تفتیشی سوال جواب نہیں کیے۔ جانتا تھا کہ یہ لوگ مجھے جلد یا بدیر خود ہی بتا دیں گے کہ اصل بات کیا ہے۔ میں ایک طرف بیٹھ گیا۔ میں نے تو یہ تک نہیں کہا کہ مجھے مننے کو دیکھنا ہے۔ میں چپ بیٹھا تھا۔ میری ساس خود ہی باتیں کرنے لگیں۔ بیٹا، کچھ معاملات تو اللہ کے ہاتھ میں ہوتے ہیں، بس قدرت کے کھیل، انسان کیا کر سکتا ہے، لیکن مجھے پوری امید ہے کہ تم اپنی بیوی کو سمجھو گے، اسے کسی چیز کے لیے قصوروار نہیں ٹھہراؤ گے۔ اپنی ساس کی تمہید سن کر میں پھر سمجھ گیا کہ میری بیوی سے کوئی خطا ہوئی ہے، مگر وہ کیا خطا تھی میں ابھی تک ناواقف تھا۔ یہ لوگ بس پہیلیاں بھجوا رہے تھے۔ تبھی اندر سے میری بیوی نے مجھے بلا دیا، کہنے لگی کہ آ کر مننے کو دیکھ لیں۔ میرا دل باپ بننے کی خوشی سے ایک بار پھر پوری خوشی کے ساتھ دھڑک اٹھا تھا۔ میں اندر داخل ہوا، مگر سامنے صرف میری بیوی بیٹھی تھی، منا کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ میری بیوی مجھے دیکھ کر رونے لگی، اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو تھے۔ منا کہاں ہے رخشندہ؟ میں نے اس سے سوال کیا۔
تو اس کی سسکیاں پھر سے میری سماعتوں کو ٹکرانے لگیں۔ منّے کے ابا، ہم لٹ گئے ہیں، اللہ نے ہمیں دنیا میں ہی سزا دے دی۔ بلکہ میں یہ کیا کہہ رہی ہوں، ہمیں نہیں، مجھے سزا دے دی۔ رخشندہ رونے لگی۔ مجھے غصہ آ رہا تھا۔ رخشندہ، میں کل سے یہ ڈرامے بازی دیکھ رہا ہوں۔ اب اگر تم نے 1 منٹ بھی مجھے منّے سے نہیں ملوایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میرا غصہ سن کر وہ سہم گئی تھی۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں ابھی آپ کو منّے سے ملواتی ہوں۔ اس ٹوکری پر پڑا کپڑا ہٹا کر آپ اپنے منّے کو دیکھ لیں، لیکن نفرت نہیں کریں گے۔ میں نے رخشندہ کی بات سن کر بے تابی سے ٹوکری پر پڑا کپڑا اٹھایا تو سامنے کا منظر دیکھتے ہی میری تو جان نکل گئی تھی۔ اچھا خاصا مضبوط اعصاب والا مرد ہونے کے باوجود میری تو چیخیں نکلتے نکلتے رہ گئی تھیں، کیونکہ سامنے پڑا وجود جو کہ اب میرے نام سے منسوب ہو چکا تھا اور دنیا اسے میرے نام سے جانتی، میری پہچان اسے ملنی تھی، اس کے چہرے پر ایک نومولود کی معصومیت تو دور کی بات، چہرے کا رنگ بھی کالا سیاہ تھا۔ بچوں کی عموماً دانت نہیں نکلتے، لیکن جب میرا بیٹا پیدا ہوا تو اس کے تیز نوکیلے دانت اس کے ہونٹوں سے باہر آ رہے تھے۔ اس کا چہرہ خدا نخواستہ کسی کتے سے مماثلت رکھتا تھا۔ یہ دیکھ کر میری نہ صرف جان نکلی، بلکہ میں سوچنے لگا کہ مجھ سے ایسی کیا خطا ہو گئی جو میری اولاد یوں پیدا ہوئی۔ میری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ اس وقت مجھے اپنی بیوی پر نہیں بلکہ اپنے آپ پر غصہ آ رہا تھا۔ یہ اولاد تو میری تھی، اللہ نے اولاد مرد کے نصیب میں لکھی ہے، پھر یہ سب کچھ یقیناً میری وجہ سے ہوا ہوگا۔ میں رونے لگا۔ پہلی بار اپنی بیوی کے سامنے میری آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ آپ کیوں رو رہے ہیں منّے کے ابا؟ سارا قصور تو میرا ہے، میں اصل گنہگار ہوں۔ یہ اللہ کا عذاب میرے گناہوں کی وجہ سے آیا ہے۔ اگر میں ایسے نہ کرتی تو یہ نہ ہوتا۔ تم نے کیا کیا رخشندہ؟ تم تو نیک عورت ہو، تہجد گزار ہو، قرآن پڑھتی ہو۔ میں گنہگار ہوں، میں نماز نہیں پڑھتا۔ اتنی نیک بیوی ہونے کے باوجود بھی مجھے توفیق نہیں ہوئی کہ میں اپنے رب کو 2 سجدے ہی کر لوں۔ مجھے معاف کر دو، میں اچھا شوہر بن سکا نہ ہی اچھا باپ۔ میری بات سن کر وہ بولی، غلطی آپ کی نہیں، قصور میرا ہے۔ ساری بات آپ کو بتاؤں گی، لیکن اس شرط پر کہ آپ مجھے چھوڑیں گے نہیں۔ رخشندہ کانپ رہی تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر واقعی میں ایسا احساس ہو رہا تھا کہ اس سے کوئی بڑی خطا سرزد ہوئی ہے۔ کیا بات ہے رخشندہ؟ کیا تم نے کچھ واقعی کیا ہے؟ میری بات سن کر اس نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ مجھ سے بہت بڑی خطا ہو گئی۔ آپ تو جانتے ہیں ہمیں کتنی کوششوں کے بعد، کتنے انتظار کے بعد یہ اولاد ملی ہے، لیکن مجھ میں صبر نہ تھا۔ یہ اولاد تو ویسے بھی ہمارے نصیب میں لکھی تھی۔ میں نے جلد بازی کی۔ میں نے سب سے پہلے اپنے رب کی حدود کو توڑا، ناشکری کی۔ اس کے بعد مجھے میری ایک پڑوسن نے بتایا کہ اگر تم اولاد حاصل کرنا چاہتی ہو تو دور ایک ہندو جادوگر بیٹھتا ہے، جا کر اس سے بات کرو، اس نے بہت عورتوں کی گود بھری ہے۔ میں نے شرک کیا تھا منّے کے ابا، اور جب میں اس آدمی کے پاس گئی اس نے مجھ سے عجیب بات کہی۔ کہنے لگا کہ تم جیسی نیک عورت کو تو جادو سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے بہت بدکار ہونا پڑے گا، تب جا کر شیطان تم سے خوش ہوگا۔ پھر اس نے مجھ سے وہ کام کروائے منّے کے ابا کہ میں کیا بتاؤں۔ میں نے قرآن پاک کی بے حرمتی کی، میں نے اللہ کی حدود کو توڑا، میں نے ہر وہ کام کیا جس سے انسان اپنے رب کو ناراض اور شیطان کو خوش کرتا ہے۔ بعض اوقات مجھے احساس ہوتا تو میں سامری جادوگر سے کہتی کہ اب مجھے یہ کام نہیں کرنا، تو کہتا کہ اگر تم نے اس وقت راستے میں عمل چھوڑا تو تمہارے سب گھر والوں کی جان چلی جائے گی، تمہارا شوہر زندہ نہیں بچے گا۔ بس میں اس کی باتوں میں آ کر اس دلدل میں دھستی چلی گئی، اور دیکھو اللہ نے مجھے کیا سزا دی۔ اللہ نے مجھے میرے جرم کی سزا اس دنیا میں ہی دے دی، لیکن اب تم میرے لیے جو سزا تجویز کرو گے مجھے منظور ہے، سوائے ہماری جدائی کے۔ یہ بات سن کر میرے تو جیسے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔
پاؤں تلے سے زمین کھسک گئی تھی، مگر میں نے اپنی بیوی سے کچھ نہیں کہا کیونکہ اب الفاظ ختم ہو گئے تھے۔ میرے اعتماد کا محل 1 منٹ کے 1000ویں حصے میں زمین بوس ہو گیا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں۔ اس بات کو 15 دن گزر چکے ہیں، لیکن ابھی تک میرے ہونٹوں پر چپ کا تالا ہے۔ آپ بتائیں، ایسی آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔